الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. صدق الله مولانا العلي العظيم. معزز علماء الكرام، طلبا عزیز، بزرگوں اور بھائیوں، اور جہاں تک یہ آواز پہنچ رہی ہے، ہماری مائیں اور بہنیں، اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے کہ اس نے ہمیں کیڑا مکوڑا جانور نہیں بنایا بلکہ انسان بنایا، اور اس انسان کے بننے میں ہماری اپنی کسی محنت کا دخل نہیں ہے. ہم نے آنے سے پہلے کوئی انتظام نہیں کیا تھا کہ ہمیں اشرف المخلوقات انسان بنایا جائے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے محض اپنے فضل و کرم سے، انسانیت کی دولت سے ہمیں نوازا ہے. اور پھر مزید انعام یہ ہوا کہ اس نے ہمیں انسان بنا کر دولت اسلام سے بھی سرفراز فرمایا، ایمان کی دولت عطا کی، جس کے بغیر انسان حقیقت میں انسان ہے ہی نہیں. جو لوگ انسان ہیں، دیکھنے میں انسان لگتے ہیں، لیکن اسلام کی نعمت سے مشرف نہیں ہیں، ان کو قرآن پاک میں فرمایا گیا، اولئک کل انعام بل هم اضل، وہ چوپایوں کی طرح ہیں بلکہ ان سے بھی زیادہ گئے گزرے ہیں. اس لیے کہ انسان ہمیشہ کے لیے تو دنیا میں آیا نہیں، یہاں جو بھی آیا ہے اسے اپنے وقت پر جانا پڑے گا. امیر ہو، غریب ہو، طاقتور ہو، کمزور ہو، بادشاہ ہو، رعایا ہو، خوبصورت ہو یا بدصورت ہو، طاقتور ہو یا ضعیف ہو، جب اس کا وقت پورا ہو جائے گا تو اسے دنیا چھوڑ کر جانا پڑے گا. نہ کوئی آج تک وقت کے بعد دنیا میں رہا ہے، نہ وقت سے پہلے گیا ہے.
اور جہاں جائے گا وہاں جا کر کبھی واپس بھی نہیں آئے گا. دنیا میں آدمی جاتا ہے, امریکہ چلا جائے, لندن چلا جائے, مکہ معظمہ چلا جائے, مدینہ منورہ چلا جائے, لیکن لوٹ کر آ جاتا ہے, اپنے گھر اپنے وطن واپس آ جاتا ہے, اپنے ملک واپس لوٹ آتا ہے. لیکن جب موت کی صورت ہوگی اور دنیا چھوڑ کر کے جائے گا تو بظاہر وہ قبر میں 1.5 میٹر نیچے چلا جاتا ہے, مگر اتنی دور چلا جاتا ہے کہ اب واپس آنے کا کوئی سوال نہیں. اور وہاں کی جو زندگی ہے وہ ان لمٹ ہے, لا محدود ہے. دنیا کی زندگی محدود ہے, سال مقرر ہے, دن مقرر ہے, گھنٹے مقرر ہے, مگر جہاں ہمیں جانا ہے وہاں تو لکھوں کا سال بھی گزر جائیں گے پھر بھی وہ زندگی ختم نہیں ہوگی. اس زندگی کی کامیابی کا مدار اس دنیا میں ایمان اور اعمال صالحہ پر ہے. اگر ایمان اور اعمال صالحہ لے کر ہم موت کے سفر پر جائیں گے تو ہم کامیاب سمجھے جائیں گے, اور اگر ایمان اور اعمال صالحہ میں کمی رہ جائے گی تو اسی اعتبار سے ہم ناکام ہو جائیں. یہ ہمارا دین ہے, یہ ہمارا عقیدہ ہے, یہ ہمارا ایمان ہے, جس میں ذرہ برابر بھی شک شبہ کی گنجائش نہیں ہے. کہ نجات اگر حاصل کرنی ہے تو ایمان لانا پڑے گا, ایمان کے ساتھ دنیا سے جانا پڑے گا. سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, اس نے کلمہ پڑھ لیا لا الہ الا اللہ, وہ جنت میں ضرور جائے گا, رہ نہیں سکتا, ضرور جائے گا. صحابی ہیں ابو ثعلبہ خشنی رضی اللہ تعالی عنہ, سفر میں لشکر پڑاؤ ڈالے ہوئے ہیں, مجمع میں پہنچتے ہیں اور لوگوں سے مخاطب ہو کر کے کہتے ہیں, میں صحابی رسول ابو ثعلبہ خشنی ہوں, جو مجھے نہ جانتا ہو وہ جان لے, اور میں نے خود ان کانوں سے سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے یہ بات سنی ہے کہ من کان آخر کلامی لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, اس کی زندگی کی آخری گفتگو لا الہ الا اللہ ہو وہ جنت میں ضرور چلا جائے گا, اور یہ کہہ کر زمین پر لیٹ گئے اور یہ حدیث سنائی اور اللہ کے دربار میں حاضر ہو گئے, وہیں وفات پا گئے. حدیث بھی سنائی اور اس حدیث کے مصداق بھی بن گئے, بشارت کے مصداق بھی بن گئے. تو انسان اگر ایمان سے خالی ہو تو وہ انسان ناکام ہے, اور اگر ایمان کے ساتھ زندگی گزری تو وہ انسان حقیقت میں کامیاب ہے. اب ایک کامیابی تو یہ طے ہے کہ وہ کبھی نہ کبھی ضرور جنت میں جائے گا, یہ گارنٹی ہے.
لیکن اگر اعمال میں کمی رہ جائے گی تو معاملہ اللہ تعالیٰ کے حوالے ہے, بہت خطرہ ہے کہ اعمال میں کمی کی وجہ سے سزا بھگتنی پڑ جائے اور اللہ کی جیل میں جانا پڑ جائے. اور اللہ کی جیل کیا ہے؟ جہنم ہے. اللہ کا گیسٹ ہاؤس کیا ہے؟ جنت ہے. جنت میں جانے کی تمنا ہونی چاہیے اور جہنم سے بچنے کا جذبہ ہونا چاہیے ہر مسلمان میں, کیونکہ شریف آدمی ایک دن بھی جیل جانا گوارا نہیں کرتا, بے عزتی سمجھتا ہے. تو اللہ کی جیل میں جانا یہ تو بہت بڑی بے عزتی کی بات ہے. اس بے عزتی سے بچنے کے لیے ایمان کے ساتھ ساتھ اپنے معاملات کو, اپنی عبادات کو, اپنے اخلاق کو سنوارنا ضروری ہے. کوئی نماز ہمارے ذمے میں نہ رہے, وقت پر ادا کی جائے, قضا نہ ہونے دی جائے. اللہ نے مال دیا ہے, حساب لگا کر زکات ادا کی جائے, رمضان کے روزے رکھے جائیں. اللہ نے وسعت اور تندرستی دی ہے تو حج کو جایا جائے. اپنے گھریلو معاملات اچھے رکھے جائے. اچھا مسلمان وہ ہے جو گھر والوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے. پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, خیرکم خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی, تم میں سب سے اچھا آدمی وہ ہے جو گھر میں بیوی بچوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے, اور میں اپنے گھر والوں کے ساتھ بہت اچھا برتاؤ کرتا ہوں. پیغمبر علیہ السلام نے خود فرمایا, یہ بھی ایمان کا تقاضا ہے کہ آدمی بیوی بچوں کے حقوق بجا لائے. ہمارا دین اس کو نہیں سکھلاتا کہ میاں صوفی بن جاؤ, جنگل میں چلے جاؤ, پہاڑوں میں چلے جاؤ, غاروں میں رہنے لگ جاؤ, دنیا سے بالکل کوئی مطلب نہ رکھو. یہ دین نہیں ہے, یہ رہبانیت ہے. دین یہ ہے سب کے ساتھ رہو, سب کے حقوق ادا کرو, رشتہ داروں کے حقوق بجا لاؤ, بیویوں کے حقوق بجا لاؤ, بچوں کے حقوق بجا لاؤ, پڑوسیوں کے حقوق بجا لاؤ, اپنی ذات سے انہیں تکلیف مت پہنچاؤ. اللہ تعالی نے نظام کو چلانے کے لیے مرد کو گھر میں قوام بنایا ہے کہ بھائی انتظام تمہارے ہاتھ میں ہے, نگرانی تمہارے ہاتھ میں ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ عورت کو باندھی سمجھیں, غلام سمجھیں, نوکرانی سمجھیں. وہ آپ کی شریک زندگی ہے, اس کے ساتھ شفقت کا معاملہ کرنا ہے, رافت اور رحمت کا معاملہ کرنا ہے, اس کے حقوق کو بجا لانا ہے. یہ بھی دین کے اندر داخل ہے. تو اگر ہم اپنے اعمال کو درست رکھیں گے تو پوری کامیابی ملے گی. اور پوری کامیابی یہ کہ سیدھے جنت میں جانے کی اجازت ہو جائے, کوئی بیچ میں رکاوٹ نہیں, کوئی سزا نہیں, کوئی معاوضہ نہیں. سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ایک حدیث میں کہ میری امت میں 70,000 لوگ ایسے ہوں گے کہ وہ بلا حساب کتاب جنت میں چلے جائیں گے. اور 70,000 بھی کوئی عدد محدود نہیں ہے,
بڑی تعداد کو بیان کرنے کے لیے 70,000. تو ایک صاحب کھڑے ہو گئے, حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالی, کہ حضور میرے لیے دعا کر دیجئے, میرا نام بھی اس لسٹ میں آ جائے. حضرت نے فرمایا چلو ٹھیک ہے. گرین سگنل ہو گیا, لوگوں نے سوچا کہ یہ تو بڑا اچھا موقع ہے, تم بھی کھڑے ہو جاؤ. دوسرے صاحب بھی کھڑے ہو گئے کہ جی حضرت میرا بھی نام. فرمایا سبق کبھی عکاشہ, عکاشہ سبقت لے گئے. بعض روایتوں میں ہے کہ پوچھا گیا کہ یہ بلا حساب کتاب جو جنت میں جائیں گے ان کی کیا صفات ہوں گی, تو آپ نے کئی صفات بیان فرمائی. ان میں سے ایک صفت یہ ہے کہ یہ زیادہ جھاڑ پھونک کے چکر میں نہیں پڑتے. لا يرقون ولا يسترقون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون, کہ عمل سے ان کا رشتہ مضبوط ہے. یہ ایسے نہیں ہے کہ بس اس سے پھکوا لیا, اس سے دم کرا لیا اور سمجھے کہ بس ہماری نجات ہو گئی. ایسے نہیں ہے, بلکہ یہ عمل کرتے ہیں, یہ ان کی خصوصیت ہے. آج ہمارے معاشرے کا حال یہ ہے, کام کرنے کو کہو تو 10 بہانے, اور دم کرنے کا معاملہ ہو سمجھتے ہیں بس فلانے شیخ آئے تھے انہوں نے دم کر دیا تو میری بگڑی بن جائے گی, کام رکا ہوا ٹھیک ہو جائے. گویا اللہ تعالی پر اتنا عقیدہ نہیں ہے جتنا ایک آدمی کے دم پہ عقیدہ ہے. ہم جائز ناجائز کی بات نہیں کر رہے, ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے حدیث میں کہ جو اللہ پر پکا بھروسہ کرتے ہیں, اعمال سے ان کا رشتہ مضبوط ہے, محض دم درود پہ اکتفا نہیں کرتے. تو اگر ہم بھی اسی لسٹ میں اپنا نام لکھوانا چاہتے ہیں تو اپنے عقیدے کو مضبوط کرنا پڑے گا, اپنے اعمال کو درست کرنا پڑے گا, تبھی ہمیں نجات ملے گی, اعلیٰ درجے کی نجات, اعلیٰ درجے کی کامیابی ملے گی. اسی بات کو اللہ تعالی نے اس آیت میں فرمایا ہے کہ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, جو آدمی اللہ کی اطاعت کرے اور رسول کا کہا مانے, وَيَخْشَ اللَّهَ, اور اللہ کی خشیت دل میں بٹھائے, وَيَتَّقِ, اور تقوی والی زندگی گزارے, فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ, یہ لوگ ہیں اعلیٰ درجے کے کامیاب. ہمیں بھی اس جماعت میں, خوش نصیب لوگوں میں اپنے کو شامل کرنے کے لیے اپنی زندگی کو صحیح طرح دین کے مطابق گزارنے کی ضرورت ہے. یہی بات ان مدارس میں سمجھائی جا رہی ہے, بتائی جا رہی ہے, پڑھائی جا رہی ہے. سارے مدارس کی تعلیم کا لب لباب یہی ہے کہ اسلامی معاشرہ حقیقت میں اسلامی معاشرہ بن جائے, دین زندگی میں آئے, گھروں میں آئے, نسلوں میں آئے, اس کی فکر ہو. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے اور اس مدرسے میں بھی ہر طرح کی خیر برکت مقدر فرمائے, شرور سے حفاظت فرمائے, سبھی معاونین کو, متعلقین کو جزائے خیر عطا فرمائے, ان کے مال اولاد میں برکت عطا فرمائے, اساتذہ اور طلباء کو علم نافع اور اپنی رحمتوں سے مالا مال فرمائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و
محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. مطلوب وشنو نمشي؟ نعم.